أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام بہنوں بھائیوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں اور سب سے پہلے آپ سے گزارش کرتا ہوں اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کریں. حضرت عثمان بن ابو الحاص ثقفی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درد کی شکایت کی جو انہیں اس وقت سے ہوتا جب سے انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا جسم میں جس جگہ درد ہوتا ہے تم وہاں اپنا ہاتھ رکھو اور 3 بار بسم اللہ اور 7 بار یہ کہو اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر اس کے شر سے جو میں اپنے جسم میں پاتا ہوں اور جس کا مجھے ڈر ہے اللہ تعالیٰ اس کی قدرت کی پناہ میں آتا ہوں.